نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Shara Kitabun Nikkah, Baab number 20, Baab Walima me ek bakri bhi kafi hai. Hadith number 1855. Is Baab me Walima aur us me kya cheez kafayat karegi, uska tazkara kiya ja raha hai. जहाँ पर हम शरायते निकाह पर बात कर रहे थे वहाँ पर वलीमा शरायते निकाह में से एक चीज़ ज़िक्र की गई थी वलीमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और सुन्नत मुअक्कदा है हदीस में भी ताकीद है और आपने अपने किसी निकाह के बाद वलीमा ना करने का तरीका नहीं अपनाया लिहाजा सुन्नत और हदीस के हवाले से ये सुन्नत मुअक्कदा है वलीमा का मकसद दो मकासद बताए जाते हैं एक तो अपनी खुशी का इजहार और अपने अहलो अयाल अपने रहम के रिश्ते अपने कराबतदार अपने मेल जोल के लोगों को अपने उस खुशी के मौके में अपने साथ शामिल करना ये बड़ा एक फितरी सा मामला है और आप देखें कि जब हम अपनी खुशी में अपने प्यारों को और अपने कराबतदारों को शामिल नहीं करते तो ना करते हुए एक बदमुंगानी बदमजगी मिसअंडरस्टैंडिंग और जैसे आपस की कराबत और ताल्लुकात में एक दूरी और दराड़ का मामला रूनुमा होता है ना कि अगले बंदे को लगता है कि अपनी इतनी बड़ी खुशी के मौके में इन्होंने हमें शामिल ही नहीं किया हमसे शेयर ही नहीं किया हमसे हमें उसमें जो है कोई अपना हिस्सादार ही नहीं समझा तो एक तो इस हवाले से ताकि मोमिनों के ताल्लुकात में दरार ना आए और किसी किस्म के ताल्लुकात के अंदर बिगाड़ ना आए बल्कि मोहब्बतें बढ़ें और आपस के ताल्लुकात के अंदर हुस्न और मोहब्बत कायम हो दूसरी वजह इलाने निकाह निकाह का ऐलान बुनियादी तौर पर वलीमे का एक बहुत अहम मकसद है क्योंकि हम देखते हैं कि पोशीदा निकाह का तसव्वुर शरीयत का शरीयत के हुक्म के बरखिलाफ़ है हमारा दीन अगर हम देखें कुरान में अल्लाह सुबहाना ताला ने वाज़े तौर पर वला मुत्तखदी अख़दानन कि देखो पोशीदा दोस्तियां ना पकड़ा करो तो पोशीदा दोस्तियां जो पोशीदा तरीके से आशनाइयां हैं शरीयत तो उनसे मना करती है तो पोशीदा निकाह का तसव्वुर कहाँ मुमकिन है तो कोई पोशीदा शक्ल में निकाह रखना उसको डिस्क्लोज ना करना उसको हाईलाइट ना करना हाँ ये ज़रूर है कि एक हमारी शरीयत के अहकामात के मुताबिक एक शौहर अपनी पिछली बीवी से इजाज़त लेने का उस पर कोई पाबंदी नहीं है लेकिन बहरहाल उससे छुपा कर निकाह करने का भी कोई तसव्वुर शरीयत में मौजूद नहीं है तो ये वो निकाह जो 10-10 साल और 8-8 साल पोशीदा रहते हैं और फिर उतने सालों के बाद ये खबर निकलती है जब औलादें भी होती हैं तो ये हकीकत तो ये दीन के अहकामात के बरखिलाफ़ पर हटा हुआ रवैया तो इन दोनों चीज़ों को इंश्योर करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीमा का उसकी सुन्नत जो है वो राइज की और हदीस के अल्फाज हदीस नंबर 1855 हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला की रवायत से है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी अहलिया का ऐसा वलीमा नहीं किया जैसे उम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का किया था उनकी दावत वलीमा में एक बकरी को ज़िबह किया गया था गोया हम देखते हैं कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वलीमा तमाम अज़वाजे मुताहिरात के वलीमे के मुकाबले में सबसे ज़्यादा बड़ा और अखराजात और अफराद की कसरत में भी सबसे बड़ा हुआ था और वैसे भी आप देखें कि ये कुरैश की शरीफ ज़ादी हैं सरदारों की बेटी हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दर्जे का भी एहसास रखा और वैसे भी सबसे बढ़ के हमें ये पता चलता है कि इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में मुक़ीम थे
اور اگر باقی کچھ اور ازواج مطہرات کے ساتھ نکاح ہوئے, جیسے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ وہ بھی ایک سردار زادی تھیں, لیکن بہرحال غزوہ خیبر کے بعد سفر کے دوران ہی نکاح ہوا, اور سفر کی مشقتوں کی وجہ سے ولیمہ جو ہے وہ اتنے اہتمام کے ساتھ نہیں کیا جا سکا, اور جو جب وہاں پہ میسر تھا اسی کو ولیمے کے لیے کفایت کی گئی اور اسی کو کافی سمجھا گیا. اور حضرت ام المومنین زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والے سے پتہ چلتا ہے کہ ان کا ولیمہ اتنا بڑا تھا کہ تقریباً سبھی مدینہ کے لوگ مدعو تھے. اور جیسے آج ہم نے سورہ احزاب میں بھی پڑھا نا کہ لوگ آتے جاتے تھے, دسترخوان لگایا گیا تھا, کھانا پیش کیا گیا تھا, لوگ آتے جاتے تھے گروہوں کی شکل میں, کھانا کھاتے جاتے تھے اور رخصت ہوتے جاتے تھے. بس ایک گروہ جو ہے وہ کھانے کے بعد بھی رہا, جس پر پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم نازل کر دیا کہ جب تم اپنا کھانا کھا لو تو پھر کیا کیا کرو, فانتشروا, پھر بکھر جایا کرو اور واپس چلے جایا کرو اور باتوں میں نہ لگ جایا کرو. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو حیا کرتے ہیں, اللہ حیا نہیں کرتا. تو لہٰذا یہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ولیمہ تھا. باب نمبر 21, ایک بکری سے کم کا ولیمہ کرنا بھی جائز ہے. گویا بکری ایک لازم شرط نہیں ہے, بکری لازم شرط نہیں ہے, اور گوشت کا ہونا بھی لازم شرط نہیں ہے. اٹ کین بی اینی تھنگ جو اس کی جیب, حالات, واقعات اور معاملات کے حوالے سے میسر اور آسانی اور سہولت سے اویلیبل ہے. باب نمبر 21, ایک بکری سے کم کا ولیمہ کرنا بھی جائز ہے. حدیث نمبر 1868, حضرت صفیہ بنت شیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعض اجواز مطہرات کا ولیمہ دو مد جو سے کیا. مد جو ہے وہ ان کے ناپ اور تول کا ایک پیمانہ ہے, تو بالکل تھوڑے سے جو کے ساتھ بھی کیا گیا. اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولیمے کے حوالے سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تھوڑے سے جو تھے اور گھی تھا, اور بس اسی کو مکس کر کے وہ ایک سرید اور حلوہ سا بنا لیا گیا تھا, اور اسی کو دسترخوان پر چون دیا گیا تھا. چمڑے کا دسترخوان تھا اور یہ چیزیں ڈال دی گئی تھیں, اور بس اسی حلوے کے ساتھ ولیمہ جو ہے وہ قرار پایا. باب نمبر 22, ہاں جی یہاں پر آگے چلنے سے پہلے یہ ضرور ریئلائز کر لیجئے کہ پھر ولیمہ بڑا بھی ہو سکتا ہے, چھوٹا بھی ہو سکتا ہے, اور اصل میں حالت اور جیب اور مالی استطاعت کے مطابق ہوگا. تو اگر کچھ لوگ بڑا سا ولیمہ کرتے ہیں تو یہ غیر شرعی نہیں ہے, یہ غیر مسنون نہیں ہے. اپنے بہت سے قرابت داروں کو, میل جول کے رشتہ داروں کو, امیروں غریبوں کو, سبھی کو مدعو کر کے اگر بڑی دعوت کی جائے اور طعام اور قیام کا اچھا بندوبست کیا جائے تو یہ کیا ہے, بشرطے کہ وہ ریا, اسراف, تکبر اور نمود و نمائش کی نیت سے نہیں کیا گیا تو وہ جائز ہے. اور چھوٹا بھی کیا جا سکتا ہے, بڑا بھی کیا جا سکتا ہے, افراد کثیر بھی ہو سکتے ہیں, قلیل بھی ہو سکتے ہیں, دونوں کیٹیگریز جو ہیں وہ پرمیسیبل ہیں, اینڈ ویری مچ اکارڈنگ ٹو دا سنہ آف دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. باب نمبر 22, دعوت ولیمہ کا قبول کرنا ضروری ہے. نیز اگر کوئی 7 دن تک بھی ولیمہ کھلا لے تو جائز ہے. اچھا جناب, اب یہ دوسری بات پتہ چل رہی ہے. ہم حدیث جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مومن کے مومن پر 5 حق ہیں, ان میں سے ایک حق کیا ہے کہ جب وہ اس کو دعوت پر بلائے تو اس کی دعوت کو قبول کیا جائے. تو دعوت ولیمہ کو قبول کرنے کی خاص تاکید حدیث میں موجود ہے. اور یہاں پہ یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ 7 دن تک ولیمہ ہو سکتا ہے, یعنی ضروری نہیں کہ ولیمہ بالکل بارات سے یا رخصتی سے اگلے دن ہی ہوگا اور یا ایک دن چھوڑ کے ہوگا. جیسے عقیقے کے لیے ہم دیکھتے ہیں نا کہ 7ویں دن پر یا 14ویں پر یا 21ویں پر ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے, اور بلا وجہ کی تشدد بھی نہیں کیا جاتا نا دین کے اندر, کہ اگر یہ ممکن نہیں ہے تو پھر اس کی ڈفرینٹ آپشنز اور سہولتیں دے دی جاتی ہیں تاکہ بہر کیف کسی نہ کسی موقع پر کسی شکل میں سنت پر عمل ممکن ہو جائے. لیکن 7 دن تک ولیمہ کیا جا سکتا ہے, اور ولیمہ اکثر اگر ہم دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے رخصتی کے بعد ہی کرنا ثابت ہے. تو جو بہت سے لوگ وہ ایک کمبائنڈ سا فنکشن کر لیتے ہیں جس میں لڑکی والے اور لڑکے والے دونوں اخراجات کو برابر برداشت کر لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی آدھے اخراجات آپ دے دیں اور آدھے اخراجات ہم دے دیتے ہیں, اور بارات اور ولیمہ اکٹھا کر لیا جائے, اور اس کو عموماً آج ہمارے معاشرے میں ریسیپشن کا نام دے دیا جاتا ہے. تو جب ریسیپشن کا لفظ لکھا ہوا نظر آئے نا تو یہ سمجھ لیا کریں کہ یہ دونوں کی جیبوں میں سے مال اکٹھا کر کے ایک کامن فنکشن کر دیا گیا, اور وہ اپنے دینداری کا قاضا سمجھ کے یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم الگ سے بارات نہیں کرتے, تو گویا ہم تو بہت دیندار ہیں, ہم بارات نہیں لانا چاہتے, تو لڑکی والوں کو ہم اپنا دینی رجحان دکھانا چاہتے, اور پھر کیا کہتے ہیں آدھا خرچہ آپ. یہ کیسا دین ہے؟ یاد رکھیے گا, ولیمے کے اخراجات پورے کے پورے مرد
یا اس کے والدین کے ذمے ہوں گے. اس میں سے کوئی حصہ اگر لڑکی والوں میں سے لیا گیا تو وہ شریعت کے مطابق ولیمہ نہیں ہے. لڑکی والوں سے خراجات لے کے ایک بڑا سا فنکشن کرنا اس کے نسبتاً چھوٹا کر کے پورے کے پورے اخراجات لڑکے والوں کے ذمے سے اٹھایا جانا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب ہے اور شریعت کے مزاج کے بھی زیادہ مطابق ہے. اور دعوت ولیمہ کے حوالے سے کچھ اور حدیث بھی آتی ہیں. یہ پہلے آپ حدیث پڑھ لیجئے. حدیث نمبر 1857 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کو دعوت ولیمہ پر بلایا جائے تو اسے ضرور شریک ہونا چاہیے, بشرطے کہ اس میں کوئی حرام کام نہ ہو. بشرطے کہ اس دعوت ولیمہ میں اگر کوئی انڈین سنگر آیا ہوا ہے اور ناچ گانے کی محفل ہے اور وہاں پہ شرابیں پی پلائی جا رہی ہیں اور وہاں پہ موسیقی کی محفل اور بے حیائی کی محفل ہے تو وہاں پر بھی وہ معاملہ نہیں ہوگا. لیکن اگر حدود اللہ کے مطابق ہے تو اس محفل میں شامل ہونا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. یہ وہ دعوت ہے جس کو قبول کرنا مسلمان کا مسلمان پر حق ہے. اور ولیمہ کی سنت کی دعوت کے حوالے سے ایک اور حدیث ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نا حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کپڑوں پر زردی کا نشان دیکھا, یعنی ان کے لباس کے اوپر یلو اسپاٹ اور زردی کا نشان دیکھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ یہ کیا ہے. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے ایک نواز سونے کے بدلے ایک عورت سے شادی کر لی ہے, یعنی حق مہر کا تذکرہ کیا کہ میں نے اتنا حق مہر دے کر میں نے ایک عورت سے شادی کر لی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تجھے برکت دے, ولیمہ کر خواہ ایک بکری ہی سے ہو. تو گویا ولیمہ حدیث کی تاکید ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹا بڑا کرنے کی کوئی اسپیسیفیکیشن نہیں دی اور کہا اگر ایک بکری بھی صرف دو لیکن ولیمہ کرو ضرور. اور اسی طرح دعوت ولیمہ کو قبول کرنے کی آپ نے تاکید کی گئی. حدیث میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم کی حدیث ہے کہ جب تم میں سے کسی کو کھانے کی دعوت دی جائے تو اسے چاہیے کہ اسے قبول کرے چاہے کھائے یا نہ کھائے. مطلب کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو کھانا ہی نہیں ہے, میں تو پرہیز پر ہوں. تو کھانا اصل مقصد نہیں ہے, کسی کی دعوت کو قبول کر کے اس کا دل رکھنا, اس کی میزبانی کو قبول کرنا, اس کی ملاقات کے لیے جانا اور مل بیٹھ کے بیٹھنا اور اچھا انٹریکشن کرنا اصل مقصد ہے. کھانا پینا تو مقصد ہی نہیں تھا. کسی نے نہیں کھانا یا طبیعت کو رغبت نہیں ہے یا کھانا پسند نہیں ہے یا اس وقت صحت اجازت نہیں دیتی, نہیں کھانا تو نہ کھائیں, لیکن نہ کھانے کی بنیاد پر دعوت کا انکار کرنے کا تصور نہیں ہے. اور بلا عذر دعوت کا انکار کرنا بھی شریعت کا رنگ نہیں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ ولیمے کے کھانوں میں سے بدترین کھانا وہ ہے, ولیمے کے کھانوں میں سے بدترین کھانا وہ ہے جس میں آنے کے خواہش مندوں کو نہ بلایا جائے. یعنی جو لوگ آنا چاہتے ہیں رشتہ داروں میں سے یا غریبوں میں سے یا مسکینوں یا محتاجوں میں سے, جس میں آنے کے خواہش مندوں کو نہ بلایا جائے اور انکار کرنے والوں کو بلایا جائے. جس نے دعوت قبول نہ کی اس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ اپنی ان خوشیوں کے موقع پر صرف عمراء اور کھاتے پیتے حکمرانوں کو اور بس بہت زیادہ صاحب استطاعت لوگوں کو بلانا اور اپنے غریب عزیز و اقارب یا میل جول کے لوگوں کو چھوڑ دینا یہ بدترین دعوت ہے. تو اگر آج آپ دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں بہت زیادہ رائج ہیں. کھاتے پیتے طبقے کو مدعو کر لیا جاتا ہے اور مالدار رشتہ داروں کو بھی بلا لیا جاتا ہے. اول تو غریب مسکین رشتہ داروں کو چھوڑ ہی دیتے ہیں, بھلا ہی دیتے ہیں, لیکن اگر پہنچ بلا بھی لیا جائے تو ان کو اہمیت اور توجہ نہیں دی جاتی. اور سب سے بدترین بات جو ہوتی ہے کہ بہت سے لوگوں کو تو فرق کھانا, جو اپنے رشتہ دار اور قرابت دار مہمان ہوتے ہیں ان کو تو فرق کھانا کھلایا جاتا ہے اور آٹھ آٹھ دس دس ڈشز کھلائی جاتی ہیں, اور باہر جو سارے ملازم ہوتے ہیں, جو ڈرائیور ہمارے بھائی ہوتے ہیں, ان سب کو ان سب کے لیے کھانا ہی الگ ہوتا ہے, ان کے لیے مینیو ہی الگ ہوتا ہے اور ان کو اس ساری محفل میں سے کچھ بھی حصے دار نہیں بنایا جاتا. تو یہ جو ڈفرینس ہے نا, یہ ناانصافی بھی ہے, زیادتی بھی ہے, حق تلفی بھی ہے اور ایک طریقے کا بخل بھی ہے اور بدترین ریا کا طریقہ بھی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے رنگ کو صحیح طریقے سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح اگر کوئی محفل میں کوئی حرام چیزوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے تو اس سے بھی پرہیز کرنا منع ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے نا ان کو کھانے کی دعوت پر بلایا. تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی دیوار پر ایک تصویر والا پردہ لگا ہوا تھا.
تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ عورتوں نے نا ہمیں یہ پردہ لگانے پر مجبور کر دیا تھا. حضرت عبداللہ بن عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ ان کو بلایا اور میزبان کے گھر میں ایک تصویر والا پردہ لگا ہوا تھا. تو حضرت ابو ایوب انصاری کے چہرے پر گویا ناگواری اور ناپسندی کے اثرات تھے. تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نا عورتوں نے ہمیں مجبور کر دیا تھا. بس اوقات وہ آدھی عقل والیاں بھی مردوں کو بتھیرے الٹے کاموں پہ مجبور کر دیتی ہیں نا. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں عورتوں نے مجبور کر دیا تھا. تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے یہ خدشہ تھا کہ کوئی دوسرا شخص ایسا کام کرے گا, کہ مطلب انہوں نے کہا کہ میں ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتا تھا کہ تم بھی ایسا کام کرو گے. اور پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی. اور پھر ساتھ ہی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ اٹھ گئے اور انہوں نے کہا کہ واللہ میں تمہارا کھانا نہیں کھاؤں گا, اور بغیر کھانا کھائے پلٹ گئے. کیونکہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں یہاں پہ بیٹھا رہتا تو اس محفل کو جیسے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا اور یہ تصویر جو لگائی گئی تھی اس کی موجودگی میں اگر بیٹھ کے میں یہاں کھاتا تو میری پریزنس اس کی کریکٹ ہونے کو کنفرم کر دیتی. تو ایسی محفل میں اللہ نے قرآن میں بھی تو ایک سے زائد جگہ میں فرمایا نا کہ جن محفلوں میں اللہ کی آیات کے خلاف مذاق اڑایا جا رہا ہو تم وہاں پہ نہ بیٹھو, فلا تقعدوا معهم, تم ان کے ساتھ نہ بیٹھو. تو اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باہم فخر جتانے والوں کے کھانے سے منع کیا. یعنی جو فخر کے لیے ایک دوسرے سے تفاخر اور تقاصر میں بڑھنے کے لیے کہ میرا ولیمہ بڑا اور میرے کھانا زیادہ اور میری کیٹرنگ مہنگی اور میری ڈیکوریشن زیادہ, ایسے لوگوں کے ساتھ بھی آپ نے کھانا کھانے سے منع فرما دیا. تو گویا یہ تو نکاح کے حوالے سے کچھ رائے تھیں اور یہ ہم نے باب نمبر 20 میں کیا. اس سے پیچھے اگر آپ دیکھیں نا تو ہم نے باب نمبر 18 اور 19 میں بھی کچھ پڑھا. تو اس کی تھوڑی سی وضاحت کہ شادی کے نکاح کے موقع پر کیا چیزیں جائز ہیں اور کیا چیزیں منع ہیں. باب نمبر 18 دیکھیے, جو عورتیں خیر و برکت کی دعا کے ساتھ دولہا اور دلہن کے لیے پیش کریں ان کا کیا حق ہے. حدیث نمبر 1853, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک انصاری دلہا کے لیے ان کی دلہن کو تیار کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ کیا تمہارے ساتھ کوئی کھیل کود کا سامان نہ تھا, کیونکہ انصاری لوگ گانے بجانے سے خوش ہو جاتے ہیں. گویا اس حدیث سے جو بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ نکاح کے موقع پر دلہن کو شوہر کے لیے سجانا بنانا بناؤ سنگھار کرنا آراستہ کرنا منع نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں یہ کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں کیا. پھر شادی کے موقع پر آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ کھیل کود کوئی خوشی کو منانے کوئی موسیقی وغیرہ کا تذکرہ بھی کیا گیا. تو گویا یہ بھی کیا کرایا جا سکتا ہے. اب کچھ چیزیں جو میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ جو خوشی کے موقع پر چیزیں جائز ہیں, سجنا سنورنا بناؤ سنگھار کرنا آرائش اور زیب و زینت کرنا مرد کا بھی اور اس دلہن کا بھی یہ جائز ہیں. حدود اللہ اور شرائط دین کے حدود اور قیود کے اندر رہتے ہوئے اللہ نے قرآن میں فرمایا, سورہ اعراف میں آیا, من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده, کس نے زینت حرام کی وہ تو نکالی میں نے اپنے بندوں کے لیے. تو لہذا خوشبو کے حوالے سے ہمیں حدیث کے الفاظ ملتے ہیں. صحیح حدیث ہے ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردوں کی خوشبو وہ ہے جس کی خوشبو نمایاں ہو اور عورتوں کی خوشبو وہ ہے جس کی خوشبو نہیں اس کا رنگ نمایاں ہو. تو جیسے کزمیٹکس ہے نا اس میں پرفیوم اتنا, آئی میک اپ ہے, مسکاراز ہیں, آئی لاشز, وہ سارے کے سارے آئی میک اپس ہیں یا بلش آنس ہیں یا لپسٹکس ہیں, اس میں کیا ہے, اس میں خوشبو نہیں اس میں رنگ. تو بناؤ سنگھار سجنا بننا سنورنا ہر روز خوشبو کے ساتھ جس میں خوشبو کا عنصر کم لیکن رنگ کا عنصر زیادہ ہو, یہ خواتین کے لیے ہے. لیکن مردوں کے لیے وہ خوشبو ہوگی جس میں رنگ نہیں جس میں خوشبو موجود ہو.
تو شریعت میں اگر شادی بیاہ کے موقع پر خوشبو استعمال کریں گے تو مردوں اور عورتوں کے لیے باقاعدہ ایک کیٹیگری وضاحت سے بتا دی گئی. اسی طرح خواتین کے لیے سونے چاندی کے زیورات پہننا جائز اور حلال ہے, اور ریشم پہننا بھی خواتین کے لیے جائز اور حلال ہے. نسائی میں حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سونا اور ریشم میری امت کی عورتوں کے لیے جائز اور حلال ہے جبکہ مردوں کے لیے حرام ٹھہرایا گیا ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں, نسائی میں حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے. سفید بالوں میں مہندی, وسمہ وغیرہ, مہندی کے رنگ کا رنگ کرنا, یعنی کالے رنگ کے علاوہ کوئی اور رنگ کرنا, یہ جائز ہیں. ابو داؤد اور ابن ماجہ میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سفید بالوں کو بدلنے کے لیے مہندی اور وسمہ لگانا بہترین ہے. تو لہٰذا کالے رنگ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ رنگنا, یہ سب سجنا بننا, سورنا, ریشم, سونے, چاندی, ہیرے, جواہرات, یہ سب اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے. اب خوشی اور شادی کے موقع پر کون سے امور ناجائز ہیں, میں احادیث کے حوالے سے کچھ احادیث ایسی بتاؤں گی کہ جو چیزیں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں. تصویریں کھینچنا, بڑی بڑی شادیاں, بیاہ, ایسی شادیاں جن پہ شراب پی پلائی جا رہی ہے, مکسڈ محفلیں, موسیقی, ناچ گانے, تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے حدیث کا حوالہ دیتے جائیے. بالوں میں بال جوڑنا, دلہن کو سجانے کے لیے مختلف چیزیں استعمال کی جاتی ہیں, بالوں میں بال جوڑے جاتے ہیں, ہیئر سٹائلز کے لیے وگز لگائی جاتی ہیں, سوگلز لگائی جاتی ہیں, اور پھر آئی لیشز لگائی جاتی ہیں. تو بالوں میں بال جوڑنا, بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ ایک انصاری عورت نے اپنے بیٹے کا نکاح کیا اور بیماری کی وجہ سے اس کے سارے بال گر گئے. خاتون ہے, اس نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا, بیٹی بیمار ہو گئی, اس کے سر کے بال گر گئے, اور پھر وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے کہا کہ میرے شوہر نے مجھے یہ کہا ہے کہ بیٹی کی رخصتی کا کہ اس کے وقت اس کے بالوں میں بال لگا دوں. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس بچی کا شوہر یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اس کو جب دلہن بن کے سجاؤ تو اس کے بالوں میں بال ملانا. تو لہٰذا دو حوالہ جات سے حدیث ہے کہ ایک تو بچی کی ماں کو اس کے والد نے تاکید کی کہ بچی کو رخصت کرتے وقت اس کے بالوں میں بال ملانا تاکہ ظاہر ہے شوہر کو اس کا حسن پسند آئے, اور دوسری روایت میں یہ آتا ہے کہ اس بچی کے شوہر نے جس کے نکاح میں وہ تھی اور جس کے گھر رخصت ہو کے اس نے اپنی ساس سے مطالبہ کیا کہ جب اس کو دلہن بناؤ تو اس کے بالوں میں بال بناؤ, لیکن اکثر روایت میں یہ پہلی حدیث آتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا نہ کرنا, آپ نے منع فرما دیا, ایسا نہ کرنا, بالوں میں جوڑ لگانے والیوں پر لعنت ہے, بالوں میں جوڑ لگانے والیوں پر لعنت ہے. اسی طرح خواتین کے لیے سونا چاندی پہننے کی تو اجازت ہے لیکن مردوں کے لیے سونا اور ریشم منع ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ایک الفاظ آتے ہیں, مسلم میں حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرد کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی, آپ نے اس کے ہاتھ سے وہ سونے کی انگوٹھی اتار کے دور پھینک دی اور آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص آگ کے انگارے ہاتھ میں لینا چاہتا ہے تو وہ سونے کی انگوٹھی پہن لے, تم میں سے کوئی آگ کے انگارے اپنے ہاتھ میں لینا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ سونے کی انگوٹھی پہن لے. تو گویا مردوں کے لیے سونے کی انگوٹھی, وہ جو عموماً منگنی کے موقع پر پہنائی جاتی ہے, اور آج کے دور میں صرف سونے کی انگوٹھی نہیں سونے کی گھڑیاں پہنا دی جاتی ہیں, سونے کے کفلنگ, سونے کے بٹن, سونے کی چینز, سونے کی گھڑیاں, اور کچھ نہیں تو اگر پوری کی پوری گھڑی سونے کی نہ ہو تو وہ رولیکس اور راڈو کی وہ گھڑیاں جو 10-10 لاکھ روپے کی ہیں, اس کے اندر کے جو سارے کے سارے پارٹس ہوتے ہیں وہ سونے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ سب چیزیں مردوں کے لیے سونا حرام ہے, اور مردوں کا سونا پہننا بالکل ایسے جیسے اپنے اس چیز میں وہ آگ کا انگارہ لے رہے ہیں. اس کی ڈبیٹ میں ایک چیز ضروری ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ پھر اس کے بعد وہ لوگ ڈبیٹ کرتے ہیں کہ کیا وائٹ گولڈ, پلیٹینم, اس کے بارے میں کیا حکم ہے. ظاہر ہے اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں نہ وائٹ گولڈ تھا نہ پلیٹینم تھا, اب اس چیز میں اجتہاد اور قیاسی کی ضرورت ہے.
اصل بات ہے کہ سونا اس لیے منع کیا گیا اور چاندی اس لیے اس کی اجازت دی گئی کہ سانی چاندی نسبتاً سستی ہے اور سونا بہت مہنگا ہے. تو اپنے مہنگے ہونے کی وجہ سے, اپنے ایکسپینسو ہونے کی وجہ سے یہ عیش پرستی ہے, اور مردوں کو ان تیوشات کے اندر ڈالنا اور ان لگژریز کے اندر ڈالنا اور سونے اور ریشم اور ان چیزوں میں ڈل کے انہی کو اپنی زندگی بنانا اور حب دنیا کا شکار ہو جانا اور تقصر کے شکار ہو جانے سے بچانا ہے. ان کو تو جہاد کرنی ہے, ہجرتیں کرنی ہیں, بڑے بڑے کام کرنے, تو ان کو سونے اور ریشموں میں نہیں الجھایا جا رہا. تو اسی حوالے سے اگر اس وجہ سے منع کیا جا رہا ہے تو وائٹ گولڈ اور پلاٹینم تو سونے سے بھی زیادہ مہنگے ہیں. اس پر علماء کرام کی رائے تو فرق ہے, کچھ کہتے ہیں کہ وہ جائز ہے, کچھ کہتے ہیں کہ جائز نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب اعراف فرق ہو جاتی ہیں تو وہ معاملہ کیا ہو جاتا ہے, مشتبہ. اور مشتبہ کے لیے حکم کیا ہے شریعت کا, جو مشتبہ سے بچ گیا اس نے اپنا دین بچا لیا. تو بہرحال اگر ان چیزوں سے پرہیز ہی رکھی جائے تو بہتر ہے. اسی طرح لباس میں اپنے ٹخنوں سے نیچے اپنا تہبند لٹکانا, وہ مرد کرتا ہے یا وہ عورت کرتی ہے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ کچھ روایات میں حدیث ہے کہ چار لوگ ایسے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ ان کی طرف دیکھے گا, نہ بات کرے گا, نہ گناہوں سے پاک کرے گا. ان میں سے ایک جھوٹی قسم کھا کر مال بیچنے والا, اور ایک کون ہے, ازراہ تکبر, تکبر کے لیے اپنی ایروگنس کے ساتھ, اپنے گھمنڈ کے ساتھ, اپنے غرور اور فخر کے ساتھ, ازراہ تکبر تہبند لٹکانے والا. تو وہ جو لمبے لمبے لہنگوں کی ٹریلز ہوتی ہیں کہ وہ نیچے لٹکتی چلی آ رہی ہے اور پیچھے کسی نے پکڑی ہوئی ہے, یہ پسندیدہ نہیں ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے, جو کپڑا ٹخنے سے نیچے ہوگا وہ دوزخ میں جائے گا. جو کپڑا ٹخنے سے نیچے ہوگا وہ دوزخ میں جائے گا. مردوں کے لیے انتہائی ناپسندیدہ ہے, لیکن خواتین کے لیے بھی ازراہ تکبر, اس کو لمبی شکل میں لٹکانا ناپسندیدہ ہے. اور تفاخر, تقابلے, مقابلے اور تقاصر, اوور انڈلجنس, ایگزیبیشن, ڈیمنسٹریشن کی لیے مہنگے مہنگے لباس پہننا, جیسے وہ آج ڈیزائنر برائڈلز, ڈیزائنر جیولری, ڈیزائنر میک اپ, وہ ایک تو اس کی خوبصورتی اور حسن کے لیے کیا جاتا ہے اور دوسرا ایگزیبیشن اینڈ ڈیمنسٹریشن آف ویلتھ کے لیے کیا جاتا ہے, تاکہ لوگوں کو بتائیں کہ ہم نے 15 لاکھ کا برائڈل خریدا, لوگوں کو بتائیں کہ ہم نے 4 لاکھ کا میک اپ کروایا, لوگوں کو سمجھائیں اور سنائیں کہ ہم نے اتنا مہنگا فوٹو شوٹ کروایا. تو یہ تکبر کے لیے, تفاخر کے لیے, تقاصر کے لیے, ریا اور دکھاوے کے لیے اور دوسروں سے بڑھ جانے کے لیے کوئی بھی کام اگر شادی بیاہ میں کیا جاتا ہے تو یہ منع ہے. مسلم حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے کہ ایک شخص 2 چادریں پہن کر اکڑ کے چل رہا تھا اور اپنی چادروں پر اترا رہا تھا. ایک شخص 2 چادریں پہن کر اکڑ کے چل رہا تھا اور اپنی چادروں پر اترا رہا تھا کہ اللہ نے اس کو زمین میں دھسا دیا اور وہ قیامت تک دھستا چلا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے حامان نے تکبر کیا تھا تو اس کو دھسایا گیا تھا. تو لہٰذا یہ, اور ویسے بھی حدیث دہرا لیجئے, وہ شخص جو شہرت کا لباس پہنے گا, وہ شخص جو شہرت کا لباس پہنے گا, اللہ قیامت کے دن اسے ذلت کا لباس پہنائے گا. مردوں کے لیے ریشم پہننا منع کیا گیا ہے. پیور سلکس, اگر پیور را سلک ہے تو اس کی پوری کی پوری وہ جو بنا دی جاتی ہیں, اچکنے وغیرہ بنا دی جاتی ہیں اور شیروانیاں وغیرہ بنا دی جاتی ہیں, پیور را سلک کی, مردوں کے لیے ریشم پہننا حرام ہے. اور حرام کے الفاظ ہیں حدیث میں. لیکن اگر کوئی سنتھیٹک ہے, سنتھیٹک مٹیریلز, چونکہ وہ پیور سلکس میں نہیں آتے, ان کو پہننے کی اجازت ہے. البتہ اگر کچھ نقش و نگار کے لیے ریشم کے دھاگے کے ساتھ ہلکا پھلکا کام کر لیا جائے گا تو اتنا ریشم کے دھاگے کا کام وہ منع نہیں ہے. ہلکی سی شرح میں, تھوڑی پرسنٹیج میں, بالکل تھوڑے سے ریشم کے دھاگے کے ساتھ اگر کپڑے کے اوپر کچھ کام ویل بوٹے یا نقش و نگار ہوں گے تو وہ منع نہیں ہے. اسی طرح شادی بیاہ کے موقع پہ چہرے سے بال اکھاڑنا اور نوچنا, آئی بروز اور پلکنگ وغیرہ. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری کی حدیث ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے گوندنے اور گندوانیوں والیوں گودنے اور گدوانے والیوں وہ جو ٹیٹوئنگ ہے چہرے سے بال اکھاڑنے والیوں آئی بروز کے جو بال ہیں ان کو نوچنے اور نچوانے والیاں خوبصورتی کے لیے دانت کو شادہ کرنے والیاں ان عورتوں پر لعنت کی ہے. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی میں ان پر لعنت کیوں نہ کروں. تو یہ ملعون عمل ہے, یہ ملعون عمل ہے. اور سجنے سجانے یا برائڈل میک اپس وغیرہ کے لیے یا برائڈل کے لیے تیار ہونے کے لیے سب کچھ کرنا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بیوٹی پارلر میں جا کے نا سب سے زیادہ برائڈ کو ان آئی لیشز کے لیے اور آئی بروز کی پلکنگ کے لیے اور ان تمام چیزوں کے لیے آج کروا لو. آج کیسے تم شادی کے دن نہیں کرو گی؟ اور وہ آج تھوڑا ہوتا ہے, پھر وہ آج کے بعد ساری زندگی چلتا ہی رہتا ہے. پھر شیطان ایک دفعہ جب اپنے چنگل میں لیتا ہے تو پھر اس کو چھوڑتا تھوڑا ہے. تو لہٰذا یہ چیزیں کیا ہیں, یہ حرام ہیں اور ان پر لعنت ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے. اسی طرح سجنے بننے کے حوالے سے ایسا لباس پہننا جس میں اریانی ہے, فحاشی ہے, چست ہے, جسم کے کچھ حصے نظر آتے ہیں. تو حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت سے پہلے کچھ عورتیں ایسی ہوں گی کہ ویسے لباس پہننی ہوں گی لیکن بظاہر برہنہ ہوں گی. کہ لباس تو پہنے ہوں گی لیکن ویسے برہنہ ہوں گی, ان کے سر بختی اونٹنی کی کوہانوں کی طرح اونچے ہوں گے. ریجھنے والیاں, رجھانے والیاں, یہ جنت کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی. تو دلہن کو سجانے کے لیے یہ سب کچھ کرنا, باریک کپڑے پہننا, چست کپڑے پہننا جس میں سے جسم نظر آ رہا ہے یا کچھ ایسے طریقے کار, اسی طرح عورتوں کا مردوں اور مردوں کا عورتوں سے مشابہت کرنا. مرد بسا اوقات ریشم پہن لیتے ہیں, ایسے رنگ پہن لیتے ہیں, پھر خواتین کا سہولیہ, اور وہ آج کل کے تو دولہا باقاعدہ میک اپ بھی کرواتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ حدیث میں کیا ہے, مردوں کے لیے خوشبو ہے ان میں رنگ نہیں ہوگا, باقاعدہ میک اپ کروایا جاتا ہے اور باقاعدہ سب کچھ کروایا جاتا ہے. تو مردوں کا خواتین اور خواتین کا مردوں کا سہولیہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں وہ مرد جو عورتوں سے اور جو عورتیں مردوں سے مشابہت کرتی ہیں, ابن ماجہ میں, مسند احمد میں, ابن ماجہ میں, ابو داؤد میں اور ترمزی میں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, ان چار حدیث کی کتابوں میں عورتوں کا مردوں سے اور مردوں کا عورتوں سے مشابہت اختیار کرنے پر لعنت کے الفاظ ہیں. اور یہ ہماری شادیوں میں اور تمام چیزوں میں بہت زیادہ کثرت سے نظر آتے ہیں. پھر عورتوں کا خوشبو لگا کے مردوں کے درمیان سے گزرنا, جب وہ دلہن تیار ہوتی ہے تو وہ پورے آڈینس کے بیچ میں سے ہی تو گزرتی ہے, اپنے باپ اور بھائی کا ہاتھ پکڑ کے وہ سٹیج کے اوپر جب گزرتی ہے واک وے کے اوپر سے, اور پھر فائر ورکس چل رہے ہوتے ہیں تو سب کے درمیان میں سے تو گزرتی ہے. آج کے دور میں نسائی میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کی حدیث ہے کہ جو عورت عطر لگا کے لوگوں کے پاس سے گزرے گی, جو خاتون عطر خوشبو لگا کے لوگوں کے درمیان میں سے گزرے گی کہ لوگ اس کی خوشبو سونگیں, وہ زانیہ ہے, وہ زانیہ ہے. مردوں کا مونچھیں اور داڑھی منڈوا دینا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا. حضرت عبداللہ بن عمر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمزی کی حدیث میں آپ نے داڑھی مونڈنے سے منع فرمایا. اچھا, پھر ناخن بڑھائے جاتے ہیں شادی کے لیے, باقاعدہ نیلز گرو کیے جاتے ہیں, اور ایک ناخن ٹوٹ جائے, ہائے ناخن ٹوٹ گیا, اب تو شادی ہے. پھر لوگ تسلی دیتے, کوئی نہیں تم دوسرے لگوا لینا. تو یہ ناخن بڑھانے کے لیے حدیث کیا ہے, ترمزی میں حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناخن کے کاٹنے کے لیے 40 دن کی مدت مقرر فرمائی ہے. اسی طرح عورتوں کا مردوں کے سامنے بے پردہ آنا, میرا خیال ہے آج تو ہم نے سورہ احزاب بہت وضاحت سے پڑھی ہے. عورتوں کا پاؤں میں گھنگرو وغیرہ باندھنا, کوئی جھنکار, کوئی پائل, کوئی پازیب, کسی قسم کی اس قسم کی چیزیں.
نسائی میں حسن حدیث ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں گھنگرو اور گھنٹے ہوں گے, جس گھر میں گھنگرو اور گھنٹے ہوں گے اس میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. پھر کالے رنگ کا خضاب لگانا, کالے رنگ کا خضاب لگانا منع ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد اور نسائی میں حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے کچھ لوگ ہوں گے کہ کبوتر کے سینے کی طرح سیاہ رنگ کا خضاب لگائیں گے, کبوتر کے سینے کی طرح سیاہ رنگ کا خضاب لگائیں گے, ایسے لوگ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے, ایسے لوگ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے. تو یہ تو سجنے بننے سنورنے مردوں عورتوں کے بناؤ سنگھار اور پردے اور زینت کے حوالے سے ہے. اب محفلوں کے انداز میں مخلوط محفلیں, مکسڈ محفلیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور حدیث نے مکسڈ محفلوں سے وَسَّلُوْهُنَّ مِنْ وَرَائِ حِجَاب, مرد عورتوں سے کیسے مکسڈ محفل میں انٹریکشن نہیں ہوگا, اختلاط, مکسنگ, خلاص. شادیوں میں موسیقی, گانا بجانا, آپ نے فرمایا تھا نا کہ ان پر عذاب آئے گا, ان میں سے کچھ کو بندر اور خنزیر بنایا جائے گا. ابن ماجہ میں حدیث ہے حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, میرے امت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے, میری امت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے شراب پئیں گے لیکن اس کا نام کچھ اور رکھیں گے, شراب پئیں گے لیکن اس کا نام کچھ اور رکھیں گے, ان کے ہاں آلات موسیقی بجیں گے, مغنیات گانا گائیں گی, اللہ ان میں سے بعض کو زمین میں دھسا دے گا اور بعض کو بندر اور خنزیر بنا دے گا. ابن ماجہ میں حدیث ہے, آلات موسیقی بھی بجیں گے اور ان پر مغنیات گائیں گی بھی, ان میں سے بعض کو اللہ دھسا دے گا اور بعض کو بندر اور خنزیر بنا دے گا. اسی طرح ترمذی میں حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اس امت کے بعض لوگوں کو زمین میں دھسایا جائے گا, اس امت میں بعض لوگوں کو زمین میں دھسانے, شکل مسخ ہونے اور آسمان سے پتھر برسانے کا عذاب آئے گا. تین عذاب آپ نے بتائے, زمین میں دھسایا جائے گا کچھ لوگوں کو, کچھ کی شکلیں مسخ کر دی جائیں گی یعنی بندر اور خنزیر بنائے جائیں گے, اور کچھ پر آسمان سے پتھر بارش برسنے کا عذاب آئے گا. تو صحابہ نے پوچھا کہ مسلمانوں میں سے کس کو یہ عذاب آئے گا اور یہ کب ہوگا؟ آپ نے فرمایا جب گانے بجانے والی عورتیں ظاہر ہوں گی, آلات موسیقی عام ہوں گے اور شراب پی جائے گی. گانا بجانا, آلات موسیقی اور شراب پیا جانا. تو ایسی محفلیں آج کی مہندی, مائیوں, ڈھولک, ڈانس پریکٹس کی محفلیں جو مہینوں مہینوں چلتی ہیں تاکہ وہ مہندی اور مائیوں کے اوپر ناچ گانا, یہ سب وہ محفلیں ہیں اور یہ علامات قیامت ہیں اور یہ عذاب کا ذریعہ ہیں اور یہ ملعون عمل ہیں. اسی طرح تصاویر بنانا, شادیوں پہ آج ہماری جو ایک اور کام بہت ہوتا ہے, پکچرز کھینچی جاتی ہیں, ویڈیوز بنائی جاتی ہیں اور صرف کھینچی نہیں جاتی, ان کو آگے فیس بکوں کے اوپر اور انسٹاگرامز کے اوپر اور پتہ نہیں کہاں کہاں پوسٹ کر دیا جاتا ہے. تو تصویر کے حوالے سے واضح طور پر حدیث کے الفاظ ہیں, بخاری میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جو شخص اللہ کے مخلوق کے طرح تصویر بنائے گا اس کو قیامت کے دن سخت ترین عذاب دیا جائے گا. اور پھر تکبر اور تفاخر کی محفلوں سے منع فرمایا گیا, شراب کی محفلیں, وہ محفلیں جن میں شراب پی جاتی ہیں, پینا پلانا, آج موسیقی اور ناچ گانے والی محفلیں بھی ہیں, پھر ان محفلوں کے اندر تصویریں بھی ہیں اور ویڈیوز بھی ہیں اور پھر ان کے کھانے میں شراب کا سرو کیا جانا بھی ہے.
حدیث دہرا لیجئے. ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ شراب کی وجہ سے 10 آدمیوں پر لعنت نازل ہوئی. شراب کی وجہ سے 10 آدمیوں پر لعنت, حاصل کرنے والا, کشید کرنے والا, کشید کروانے والا, بیچنے والا, خریدنے والا, اٹھا کر لے جانے والا, جس کے لیے اٹھائی گئی, شراب کی قیمت کھانے والا, پینے والا, پلانے والا. تو لہٰذا جن محفلوں میں, آپ کو پتہ ہے حدیث میں آتا ہے کہ جس محفل میں شراب پی پلائی جا رہی ہو اس میں کھانا کھانے کی ممانعت ہے. اور پھر سونے چاندی کے برتنوں میں کھانے سے منع کیا گیا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ جس نے سونے یا چاندی کے برتن میں کھایا اس نے اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ اتاری. تو یہ سب وہ چیزیں جو لیوش اور جو بے حیائی, فحاشی, اریانی, اختلاط, مخلوط محفلیں, ناچ گانا, موسیقی, مہندی, مائیوں, ڈھولکیاں, تصویریں, فلمیں, سجنے سجانے کے وہ سب طریقے, یہ سب ناجائز ہیں, یہ سب شریعت کی حدود اور قیود سے زیادہ ہیں. اچھا, ایک اور فہرست بھی بنا لیجیے. نکاح کے بارے میں وہ چیزیں جو سنت سے ثابت نہیں ہیں, غیر مصنوع چیزیں جو آج ہمارے معاشرے میں رائج ہیں لیکن ان کا کوئی تصور نہیں ہے شریعت میں. نکاح سے پہلے, رشتے کے طے ہونے کے بعد منگنی کی رسم کرنا, ناٹ پریسیڈنٹڈ ان حدیث. لڑکے والوں کا لڑکی والوں کے لیے بد لے کر جانا, وہ چھوارے اور وہ پتہ نہیں کیا کیا, آج کل تو خیر بد بھی بہت بہت مہنگی ہوتی ہے. منگنی کے وقت لڑکے کو سونے کی انگوٹھی یا کوئی اور ایسی چیز پہنانا, مہندی, مائیوں, ڈھولکی, ہلدی, اپٹن, اس قسم کی رسموں کا کرنا. دلہن کو مہندی لگائی جا سکتی ہے لیکن مہندی کو باقاعدہ ایز اے فنکشن کرنا اس کا تصور نہیں ہے. دلہن بھی مہندی لگا سکتی ہے, دلہن کی مائیں, بہنیں, کزن سب مل کے بھی لگا سکتی ہیں, الگ بھی لگا سکتی ہیں, مہندی لگانے میں ممانعت نہیں ہے لیکن مہندی کا وہ فنکشن اس کا کوئی تصور نہیں ہے. لڑکے اور لڑکی کو سلامیاں دینا یہ بھی نہیں کیا گیا تھا. اگر تحفے کی شکل میں کوئی دینا چاہتا ہے تو اور بات ہے لیکن اس کو سنت سمجھ کے نہیں کیا جائے گا. نکاح سے پہلے منگیتر کو محرم سمجھنا, خاص 32-36 روپے حق مہر کو مسنون سمجھنا, ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, بیٹی کو جہیز دیکھ کر رخصت کرنا یا جہیز کا مطالبہ کرنا, دولہا کو سہرا باندھنا, بارات میں قصیر تعداد لے کر جانا, بارات کے ساتھ بینڈ باجے لے کر جانا, خطبہ نکاح سے پہلے لڑکے کو یا لڑکی کو کلمہ شہادت پڑھوانا, ایسی چیزیں ثابت نہیں ہیں. نکاح کے بعد بد یا چھوارے یا اس قسم کی چیزیں محفل میں تقسیم کرنا, بد نہیں لے کے جاؤ گے, شاباش ہے بھی تمہارا. نکاح کے بعد یا رخصتی سے پہلے دولہا کا چھوتا چھپانا, اس کو دودھ پلانا, آئینہ دکھانا, اول تو اکٹھے بٹھانے کا ہی کوئی تصور نہیں ہے. ہاں جی, یہ چیزیں یہیں پہ رائج ہیں. لڑکی کو قرآن کے سائے میں رخصت کرنا یا قرآن کے سائے میں اپنے گھر میں داخل کرنا, منہ دکھائی, گود بھرائی, خلاص کچھ بھی نہیں ہے. کتنی آسان ہے شادی اسلام میں. مائیوں بیٹھ جانا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. محرم اور عید میں شادی نہ کرنا, عید کے دنوں میں یا محرم کے دنوں میں شادی نہ کرنا, اپنی حیثیت سے بڑھ کے حق مہر یا ولیمہ اس سے بڑھ کے کرنا. جب تک نکاح یونین کاؤنسل میں رجسٹر نہ ہو اس کو غیر مؤثر سمجھنا. ابھی تو یونین کاؤنسل میں نکاح ہی رجسٹر نہیں ہوا, ابھی تو نکاح ہی نکاح نہیں ہے. نکاح کے لیے اس کو کسی کاؤنسل میں یا پیپر ورک میں رجسٹر کرنا یا پیپر ورک کرنا ہی ضروری نہیں ہے. وہ نکاح کا فارم فل نہیں ہوا کوئی ضروری نہیں ہے, اس کے بغیر بھی ہو سکتا. ہاں, آج پیپر ورک کے لیے اگر ضرورت ہے تو ہے, لیکن نکاح کے لیے ضروری نہیں ہے.
ناچ گانے کا اہتمام کرنا، قمقمے لگانا، گھروں کو سجانا، سب چیزیں شریعت میں نہیں ہیں. فلمیں، ویڈیوز. اچھا، قرآن سے نکاح کرنا، قرآن سے نکاح کرنا. ہمارے سندھ کے کچھ قبیلوں کے اندر یہ باقاعدہ موجود ہے. بڑے بڑے وڈیرے، بڑے بڑے زردار، ذمہ دار، جاگیردار. کیسے ہوتا ہے آپ کو بتاؤں کہ وہ بچی کو باقاعدہ دلہن پہنا بنایا جاتا ہے، اس کو اس کا دلہن کا جوڑا، عموماً سرخ جوڑا پہنایا جاتا ہے، سجایا جاتا ہے، بنایا جاتا ہے. گھر کی خواتین آتی ہیں، خوشی ہوتی ہے، گانے بجانے ہوتے ہیں، اور پھر ایک مولوی صاحب آتے ہیں، وہ کچھ کلمات پڑھتے ہیں، اور گھر کی خواتین اس کی گود میں قرآن رکھ دیتی ہیں، اور وہ قرآن کے ساتھ نکاح کو قبول کر لیتی ہے. پہلے وہ ایک لڑکی تھی، اب وہ ایک بی بی بن جاتی ہے، اور بس وہ بی بی ہونے کے بعد اب وہ ایک بڑی ہی عقیدت والی پوزیشن پر ہوتی ہے، اور وہ آٹومیٹکلی سمجھ لیا جاتا ہے کہ اب اس کا نکاح قرآن کے ساتھ ہو، اب وہ کسی اور کے ساتھ نکاح کرنا اس کے لیے حرام ہے. اور پھر وہ لوگ باپ کو بھی مبارک دیتے ہیں، ماں کو بھی مبارک دیتے ہیں کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہ تو جیسے ہندوؤں کا طریقہ ہے نا، پن ہو گئی ہے، تو یہ تو بخشی گئی ہے، اس طرح تو نکاح قرآن کے ساتھ ہو گیا. وہ لوگ اپنی جاگیر اور جائیداد بچانے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں تاکہ داماد نہیں آئے گا اور ہماری جاگیر بچ جائے گی. نکاح کے وقت مسجد کے لیے کچھ پیسے وصول کرنا، کوئی چرچ ڈیوٹی نہیں ہے. لڑکے والوں کے ملازموں کو لاکھ کی شکل میں کچھ پیسے دینا، کوئی ایسے سروارنے کرنے، لڑکے والوں کو جوڑے شوڑے دینا. طلاق کی نیت سے نکاح کرنا، یہ بھی شریعت میں نہیں ہے. دوران حمل نکاح کرنا، اگلے نکاح کے لیے پچھلی بیوی سے اجازت لینا، اس کا تصور بھی شریعت میں موجود نہیں ہے. نکاح میں جو کچھ اور چیزیں ممنوع ہیں کہ ایک خاتون کو اگر نکاح کا پیغام دیا ہو تو اسی کو دوسرا نکاح کا پیغام اس کے اوپر دے دینا، حالت احرام میں نکاح کرنا، کرنا، کروانا یا پیغام بھیجنا. حدیث کے الفاظ ہیں، مسلم میں حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا احرام والا شخص نکاح کرے گا نہ کروائے گا اور نہ ہی پیغام بھیجے گا. یعنی احرام کی حالت میں نہ نکاح ہوگا، اپنا بھی نہیں کرے گا، کسی کا بھی نہیں کروائے گا، پیغام بھیجے گا بھی نہیں، اور کسی کا پیغام لے کے بھی نہیں جائے گا. یہ نکاح کی ایک ممنوع چیز ہے جو احرام کے حوالے سے ہے. اور جائز میں یہ کہ عید میں بھی نکاح ہو سکتا ہے، محرم میں بھی نکاح ہو سکتا ہے، اور نکاح اور رخصتی الگ الگ بھی ہو سکتی ہے. اٹ از پرمیسیبل کہ نکاح پہلے ہو جائے، کچھ دیر بعد، زیادہ دیر بعد رخصتی ہو جائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہجرت سے پہلے ہوا تھا. اکثر روایت میں تب ان کی عمر 7 سال تھی، اور جب ان کی رخصتی ہوئی تو تب ان کی عمر، وہ خود بتاتی ہیں کہ میری عمر 9 سال تھی. اور عمر کو بھی نکاح میں کوئی کسی قسم کی ممانعت نہیں. چھوٹی عمر کی لڑکی کا بڑے عمر کے مرد کے ساتھ، اور بڑے عمر کی لڑکی کا خاتون کا ایک چھوٹی عمر کے مرد کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. دونوں پریسیڈنسز اور دونوں نمونے موجود ہیں. اچھا جناب، پھر ایک حدیث ہم نے باب نمبر 19 میں پڑھی تھی، جب خاوند اپنی بیوی کے پاس آئے تو کیا کہے. حدیث نمبر 1854، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی اپنی بیوی کے پاس آتے وقت کہے بسم اللہ اور یہ دعا پڑھے کہ اللہ مجھے شیطان سے دور رکھ، اور جو اولاد ہم کو دے شیطان سے اس کو بھی دور رکھ، تو ان کے ہاں جو بچہ پیدا ہوگا شیطان اس کو کبھی نقصان نہیں پہنچائے گا. تو یہ صحبت کے وقت ہی مسنون دعا ہے، اپنی اولاد کو اور اپنی نسلوں کو شیطان کے اثر سے بچانے کے لیے. اور ولادت کے وقت کی دعا ہمیں قرآن سے پتہ چلتی ہے، انی اعوذ بک و ذریتک من الشیطان الرجیم. حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے یہ دعا ان کی ولادت کے وقت پڑھی تھی، اور حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے کچھ اوکے لگاتا ہے، اور وہ بچہ چیختا ہے. اس سمجھ سے صرف دو بچے محفوظ رہے،
حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بوجہ اس دعا کے جو ان کی والدہ نے پڑھی تھی، سورہ آل عمران کی دعا، انی اعیذھا بکا و ذریتھا من الشیطان الرجیم، کہ میں اس کو اور اس کی نسلوں کو تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان مردود سے. تو گویا صحبت اور تعلق کے وقت کی بھی دعا ہے اور ولادت کے وقت کی بھی دعا ہے. اور اسی طرح ہمیں حدیث میں ایک جوڑے کو نکاح کے وقت بھی دعائیں دینا یہ ثابت ہے. ابو داؤد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث، بارک اللہ لکا، کہ ایک دلہن کو یا دلہا کو رخصتی کے موقع پر، ہم وہ سلامی یا تحفہ وغیرہ دیتے ہیں تو اس موقع پر یہ دعا کم از کم ضرور لکھیں تاکہ ایک سنت رائج ہو جائے، بارک اللہ لکا، کہ اس نکاح میں اللہ تمہارے لیے برکت دے، وبارک علیکما، اور تم دونوں پر اپنی برکتیں نازل فرمائے، وجمع بینکما فی خیر، اور تم دونوں کو خیر کے معاملات میں جمع کر دے، کہ تمہارے رشتے میں، تعلق میں، تمہاری صحبت میں، تمہارے گھر میں، تمہارے ماحول میں برکتیں دے اور تمہیں خیر و عافیت کے ساتھ رکھے. تو بہت خوبصورت دعائیں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تجویز کردہ دعا ہے. نکاح کے موقع پر یہ دعا دینا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور پہلی ملاقات پر شوہر اپنی بیوی کے لیے کیا دعا مانگے، بہت پیارے الفاظ ہیں. ابو داؤد میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے دعائیں، کہ جب تم میں سے کوئی آدمی سے نکاح کرے یا غلام خریدے تو یوں دعا کرے، اے اللہ میں تجھ سے اس عورت کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اللہم انی اسالک خیرھا، اللہم انی اسالک خیرھا و خیر ما جبلتھا علیھا، میں تجھ سے اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں اور جس طبیعت پر اس عورت کو پیدا کی ہے اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور میں کیا کرتا ہوں آگے، اللہ نے اعوذ بکا من شرھا و شر ما جبلتھا علیہ، میں اس کی شر سے اور جس طبیعت پر اس کو پیدا کیا گیا ہے اس کے شر سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں. تو بہت خوبصورت سی دعا ہے. اگر آپ دیکھیں تو گویا ہر موقع کے لیے دعا ہو گئی، نکاح کے موقع کے لیے، باقی کے عزیز و اقارب اس کو کیا دعا دیں گے، پھر پہلی ملاقات پر شوہر بیوی کو کیا دعا دے گا، پھر صحبت اور تعلق کے وقت وہ شوہر جو ہے وہ کیا دعا مانگے گا، اور پھر ولادت کے وقت کیا دعا مانگی جائے گی، اور ان تمام مرحلوں پر اللہ کی پناہ شیطان مردود سے مانگی جا رہی ہے. ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی یحضرونی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.